अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आरज़ शुबर। आप लोग मुझे सुन रहे हैं क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के ऊपर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लासिक टीम का नावल इश्क हुए गिरा की एपिसोड नंबर 21। एपिसोड को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, एपिसोड के दौरान कई ऐसी जगहों के ऊपर आप लोगों को मैं एकदम से रुकती हुई, शौक सी, मुस्कुराती हुई और इमोशन से भरपूर ये एपिसोड था, जिसमें कई बार मेरा दिल इतनी तेज़ी से धड़कने लगा रीड करते करते कि अब क्या होगा, क्योंकि मैंने ख़ुद ये पहली दफ़ा पढ़ा और ये फुल ऑफ एक्साइटमेंट वाली कहानी है। जैसे आप लोगों ने भी सुनना है, पढ़ना है और अपना फीडबैक ज़रूर देना है। हम सबको इसका बेसब्री से इंतज़ार होता है। तब आपको और इंतज़ार नहीं कराते, चलते हैं एपिसोड की जानिब। इश्क हुए गिरा। एपिसोड क्रेडिट गोज़ टू सायरा नाज़, शुमाला हसन, हयात खान एंड प्रूफ रीडिंग बाय कनवा गाजी। रुखसत हुआ तो आँख मिलाकर नहीं गया, वो क्यों गया ये भी बताकर नहीं गया। वो यूँ गया कि बातें सबा याद आ गई, एहसास तक भी हमको दिलाकर नहीं गया। यूँ लग रहा है जैसे अभी लौट आएगा, जाते हुए चिराग बुझाकर नहीं गया। बस एक लकीर खींच गया दरमिया में, दीवार रास्ते में बनाकर नहीं गया। शायद वो मिल ही जाए, मगर जुस्तजू है शर्त, वो अपने नक्श बातों मिटाकर नहीं गया। घर में है आज तक वही खुशबू बसी हुई, लगता है यूं कि जैसे वो आकर नहीं गया। तब तक तो फूल जैसी ही ताज़ा थी उसकी याद, जब तक वो पत्तियों को जुदा कर नहीं गया। रहने दिया ना उसने किसी काम का मुझे, और खाक में भी मुझको मिलाकर नहीं गया। वैसी ही बेतलब है अभी मेरी ज़िंदगी, वो खारो खस में आँख लगाकर नहीं गया। शहजाद ये गिला ही रहा उसकी ज़ात से, जाते हुए वो कोई गिला कर नहीं गया। शहजाद अहमद। ज़ुलेदैन गुस्से में भरा किसी को भी बिना बताए घर से निकलकर शाहज़ेब के पास चला आया, जो निकाह होते ही कस्से सियाल से निकल आया था। दर हकीकत वो कुछ देर पहले ही ऐबक को बहुत सी मुमकिन जगहों पर तलाश करके नाकाम घर लौटा था और अब वो ज़ुलेदैन को ठंडा करने की कोशिश में लगा हुआ था। रिलैक्स हो जा ज़ुलेदैन, क्यों खुद को परेशानी में डाल रखा है? एक ना एक दिन तो तुम्हें शादी करनी थी ना, शाहज़ेब ने रसान से कहा। वो दोनों बचपन के दोस्त थे, एक दूसरे के दुख सुख के साथी। अब ज़ुलेदैन को यूं परेशान देखकर वो खुद भी बेचैन था और उसे इस परेशानी से निकालने का सच्चे दिल से ख्वाह था। शादी करनी थी शाहज़ेब, मैंने कब इनकार किया, मगर मैं इस तरह और ख़ास तौर पर अब उस लड़की से शादी करने के हक़ में नहीं था। ठीक है, अगर ऐसे ही होना भी था तो वही लड़की क्यों, दुनिया की किसी भी लड़की से शादी हो जाती, मुझे शिकवा ना होता। मगर वो लड़की अम्मा जान को इस कदर अजीज़ है कि उन्हें अगर अपने तीनों बेटे भी इस पर वारने पड़े तो वो ज़रीक नहीं करेंगी। बचपन से अम्मा जान ने उसके मामले में हमारे साथ नाइंसाफ़ी करती आई है। मैं क्या हूँ आखिर उनकी नज़र में, क्या मकाम है मेरा? शाहज़ेब ने दुख से उसे देखा। सायरा के आने के बाद ज़ुलेदैन के साथ में एक खलासा पैदा हो गया था। न जाने क्यों से गलतफहमी सी हो गई थी कि उनैज़ा सायरा के मुकाबले में उससे कम अहमियत देती है। शुरू में शाहज़ेब अक्सर उसे समझाने की कोशिश करता, मगर वो इस मामले में कुछ सुनना ही ना चाहता था। आहिस्ता आहिस्ता उसका गुस्सा उतरा तो वो सायरा को नज़रअंदाज करना सीख गया और फिर उसकी ज़िंदगी में एक मकाम ऐसा आया कि वो उससे मोहब्बत करने लगा। मगर पिछले कुछ दिनों में जो हुआ था वो सब ज़ुलेदैन सियाल को वापस बचपन में धकेल गया। उनैज़ा का ज़ुलेदैन को मनाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला तरीका उसे मुसलसल कचौके लगा रहा था। ज़ुलेदैन, क्यों खुद को अजियत देती हो? कितनी बार समझाया तुम्हें कि आंटी को लेकर शकूक का शिकार मत हुआ करो। वैसे भी जो होना था वो हो गया, बीती बातें भूल जाओ। अब वो तुम्हारे निकाह में है, तुम्हारी इज्जत है वो। शाहज़ेब ने उसे समझाने की एक और साई की। यही तो सबसे बड़ी ज़्यादती है कि वो मेरे निकाह में है। बहुत कारी वार किया सायरा ने, मैं उसे कभी माफ़ नहीं करूँगा। मेरा दिमाग फटने लगता है जब मैं ये सोचता हूँ कि उस लड़की को हमेशा के लिए मेरे पल्ले बांध दिया गया है, जो कि मेरे भाई को पसंद करती है। और ऐबक ने भी तो उसके लिए पसंदीदगी का इजहार किया था ना, तो फिर क्या है ये सब?
जुलैदैन ने मुट्ठी में अपने बाल जकड़ते बेबसी से कहा था। थोड़ी देर पहले तो उसके जज्बात दोबारा से अंगड़ाई लेकर जागने को थे, मगर आंख खुलते ही सायरा के मुंह से ऐबक का नाम सुनकर जुलैदैन अंगारों पर ही टूट गया। इतना सब होने के बाद भी मुझसे ऐबक को ही पुकारी थी। तुम सायरा के किरदार पर शक करे? शाहजेब के सवाल ने उसे यखलत सर उठाने पर मजबूर किया। हरगिज नहीं, उसे इस जवाब के लिए कुछ सोचने की जरूरत ही ना पड़ी। तो फिर ये सब क्यों बोल रहे हो? ऐबक उसका माजी था और तुम उसका हाल और आने वाला कल। शाहजेब ने उसे समझाने की एक अदना सी कोशिश की। बात किरदार की नहीं है शाहजेब, जज्बात की है। मैं कभी मरकर भी उसके किरदार पर शक करने का नहीं सोच सकता, मगर ये मोहब्बत बड़ा ख्वार करती है। मैंने सायरा से मोहब्बत की, मगर उसकी ऐबक के लिए पसंदीदगी मेरा दिल जलाकर राख कर गई थी। तो फिर मुझसे क्यों कर बर्दाश्त होगा कि मेरी बीवी के दिल में मेरे भाई की मोहब्बत हो, या मेरा भाई मेरी बीवी को पसंद करता हो। जुलैदैन की बात पर शाहजेब लाजवाब सा हुआ। अब तुम क्या करोगे? चंद पल की खामोशी के बाद शाहजेब ने पुरसोच लहजे में उससे इस्तफार किया। सबसे पहले तो मुझे ऐबक को ढूंढकर उससे पूछना कि उसने ऐसा क्यों किया। आज तकरीब में उसके अलावा अलीज़ा भी मौजूद नहीं थी। वो कल रात हमारे कमरे के दरवाजे पर भी थी। कहीं उसने तो ऐबक से कुछ नहीं कहा? क्या ऐसा तो नहीं कि ऐबक मेरे लिए कुर्बानी देकर चला गया? अगर ऐसा हुआ तो मैं उसे कभी माफ़ नहीं करूँगा। उससे कोई हक नहीं पहुँचता कि वो यूँ किसी के भी जज्बात का मजाक बनाए। मुझे यूँ भीख में मेरी मोहब्बत नहीं चाहिए। जुलैदैन की बात पर शाहजेब के गले में गिल्टी उभर कर माधूम। उसने इस अनाज़ादे की बातें सुनकर अपना हलक तर किया। हो सकता है कि जैसा तुम सोच रहे हो वैसा कुछ ना हो और ज़ाहिरा सब भूल कर तुम्हारे साथ आगे बढ़ जाए। शाहजेब ने अपने दियों से तसल्ली देनी चाहिए। जानते हो शाहजेब, अपना दिल मारकर खुश होने की अदाकारी करना बढ़ना पादो धारी तलवार पर चलने जैसा है। और तुम तवक्को कर रहे हो कि वो कामनी सी लड़की ये तकलीफ बर्दाश्त कर पाएगी। मैं जा रहा हूँ ऐबक को ढूंढने, उसे मेरे सवालों के जवाब देने ही होंगे। जुलैदैन कर्बज़दा लहजे में कहकर अपनी जगह से उठा तो शाहजेब का दिल उछलकर हलक में आया था। रुको जुलैदैन, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। शाहजेब ने यखलत फैसला करते हुए उसे पुकारा। उसने अपने सारे डर खौफ दूर भगा दिए कि उसने जो भी किया था अपने दोस्त की खुशी के लिए किया था। दोनों भाइयों के बीच किसी भी किस्म की चपकलिश को रोकने के लिए उसे अब सच्चाई बतानी ही थी। क्या? जुलैदैन ने दायां अब्रू उचकाकर महज एक लफ्ज़ी सवाल पूछा। ऐबक को सारी सच्चाई मैंने बताई है। जुलैदैन को लगा कि उसे सुनने में गलती हुई है। शाहजेब, जुलैदैन ने बेयकीनी से उसे देखते सरगोशी की सूरत में उसका नाम पुकारा। ऐबक को मैंने बताया कि तुम सारा से। उसकी बात पूरी हुए बिना बीच में से ही उचक ली गई। तुमने मेरे भाई से मेरे लिए भीख मांगी? क्यों? किस हक से? जुलैदैन ने एक झटके में उसका गिरेबान थामते पिपरे हुए लहजे में पूछा। मैं तुम्हें यूं तड़पता हुआ नहीं देख सकता था। शाहजेब ने बिना कोई असर लिए ठोस लहजे में जवाब दिया। वाह शाहजेब जंजुआ वाह, क्या तुमने भी एक बार सोचा कि तुम्हारे इस अमल का खुमियाजा किस किस को भुगतना पड़ेगा? बाबा साहब को भी बता दिया तुमने? जुलैदैन ने उसके सीने पर दस्तक के अंदाज में हाथ मारते हुए कड़े तेवरों के साथ पूछा। मैंने उन्हें सिर्फ ये कहा था कि अगर ऐबक नहीं है तो तुम्हारा निकाह कर दें। मैं सिर्फ तुम्हारी खुशी। एक बार फिर उसे टोक दिया गया। चुप, एकदम चुप। मेरी खुशी? ये थी मेरी खुशी? मांगने की खुशियाँ? भाड़ में गई मेरी खुशियाँ। तुमने एक बार भी ऐबक से पूछा था कि वो क्या चाहता है? पूछा उससे कि वो सारा से मोहब्बत करता है या नहीं? जुलैदैन ने दोनों हाथों से उसे पीछे धकेलते एक उंगली हवा में उसकी आंखों के सामने लहराकर पूछा। तो शाहजेब के नफी में सर हिलाने पर उसके गम गुस्से में मजीद इजाफा हुआ। बेगैरत है तू, जुलैदैन ने बेसाख्ता उसे एक मुक्का जड़ते हुए कहा। मेरी खुशी की बात करती हो तुम और मेरी ये तकलीफ का बाइस बन गए। बचपन से मेरे साथ हो, कभी देखा है मुझे किसी की चीज़ छीनते हुए? और तुमने क्या किया? मेरी जान से अजीज भाई की खुशी छीनकर मुझे थमा दी। जानते हो मेरी खुशी क्या थी? जानते हो? जुलैदैन ने एक बार फिर उससे अपने दोनों हाथों से दबोचकर झंझोड़ते हुए पूछा। तुम्हारी खुशी सायरा के साथ है और मुझे अपने किए का कोई अफसोस नहीं। कुछ वक्त गुजर दें दोस्त, सब ठीक हो जाएगा। शाहजेब ने एक बार फिर दिल खड़ा के जवाब दिया। वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं शाहजेब जंजुआ, और मैं सायरा का साथ पाकर नहीं बल्कि उन दोनों को एक साथ देकर खुश हो जाता। जब वो मुझे पसंद ही नहीं करती तो कैसे मैं उसके साथ खुश रह सकता हूँ? तुम्हें लगा कि मैं सायरा के बगैर नहीं रह सकता और तुमने ये सब कर दिया, तो फिर तुम मुझे सायरा के साथ सब भूलकर आगे बढ़ जाने की उम्मीद क्यों दिला रहे हो? जुलैदैन ने पेंदर पे दो मुक्के उसके मुंह पे मारते हुए कहा।
शाहजेब ने एक बार भी जवाबी कार्रवाई का ना सोचा, क्योंकि वो चाहता था कि जुलैदैन अपने अंदर की भड़ास निकाल लें। हो सकता है कि जैसे तुम सोचो वैसा कुछ ना हो। अपने होठ के किनारे से रस्ते खून को साफ करता शाहजेब जंजुआ अभी भी पुरुमीद था। ऐसा ना होता तो वो लोग एक दूसरे से निकाह के लिए हाँ ना कहते। ऐसा ना होता तो तुझे ऐबक को सच ना बताना पड़ता। मैंने कहा था उससे कि मैं बाबा सईद से बात करने वाला हूँ, मगर उसने फिर भी ऐबक के लिए हाँ कही, और तू कह रहा है कि ऐसा कुछ नहीं। शाहजेब जंजुआ, आज तुमने अपने दोस्त को खो दिया। आज तुमने जुलैदैन सियाल को मार दिया। मैंने सारी जिंदगी किसी और की अमानत को आंख उठा के नहीं देखा, और तुमने जानबूझकर एक ऐसी लड़की को मेरी हमसफर बना दिया जो ये सफ़र मेरे साथ तय ही नहीं करना चाहती थी। सब खत्म कर दिया तुमने, सब कुछ। जुलैदैन के लहजे से मतराशा अजियत शाहजेब का भी जिगर छलनी कर गई। उसने तो सिर्फ अपने दोस्त की खुशी चाही थी। उसे लगा था कि कुछ वक्त लगेगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा, मगर ऐसा कुछ तो उसने भी ना सोचा था। वो तासुफ में घिरा कि उसे एक भी बार ऐबक से इसकी पसंद पूछने का ख्याल क्यों नहीं आया। दूसरी जानिब जुलैदैन सियाल अगर सायरा के जज्बात जान जाता तो खुद को हवा में उड़ता महसूस करता, मगर सारा फर्क उसी जानने और ना जानने ही का तो था। जा रहा हूँ मैं, और दुआ करना कि कभी जिंदगी में दोबारा हमारा सामना ना हो। जुलैदैन की बात पर वो तड़प कर 2 कदम आगे आया, मगर जुलैदैन ने नफी में उंगलियां हिलाकर उसे ऐसा करने से रोक दिया। उसकी आंखों से छलकती वहशत शाहजेब का दिल चीर गई, मगर वो उसे कुछ वक्त देना चाहता था, सो दोबारा उसके पीछे ना आया। उसे इल्म ही ना था कि अब वो अगले 10 साल तक अपने दोस्त से ना मिल पाएगा। क्यों? शाहजेब के घर से कुछ फासले पर गाड़ी रोककर जुलैदैन ने बाआवाज़ बुलंद चीखते हुए स्टीयरिंग पर जोर जोर से अपने हाथ मारकर अपने अंदर के इश्तियाल को कम करना चाहा था। रावल झील के बाद आज मरगला की पहाड़ियों ने एक बार फिर जवान मर्द का बुलंद आवाज में बहन सुना था, जो वो इस बार अपनी मोहब्बत मिल जाने पर डाल रहा था। उसका बस न चल रहा था कि वो सारी दुनिया को आग लगा दे। उसकी अना, उसकी मोहब्बत, उसकी बेबसी कुछ भी उसे चैन न लेने दे रहा था। उसे शाहजेब के खुलूस पर शक न था, मगर फिर भी वो उसकी इस हरकत को सराह नहीं सकता था। उसे रह रह कर ऐबक और सायरा के मुस्कुराते चेहरे याद आ रहे थे। वो दोनों ही उसके लिए बहुत ख़ास थे, और अपने ती अनजाने में वो उन दोनों के चेहरों की मुस्कुराहट छीन चुका था। इस वक्त ना उसमें सायरा को अपनाने का हौसला था और ना ही उसे छोड़ने का। वो थक हार कर बहती आंखों और दुखते सर के साथ अपना माथा स्टीयरिंग पर टिका गया। हालात और वक्त एक साथ मिलकर अपनी रची इस तबाहकुन साजिश की कामयाबी पर कहका लगा उठे। रात आधे से ज़्यादा बीत गई थी, मगर कस्से सियाल के मरकजी लाउंज की बत्तियां अभी तक चल रही थी। वहाँ मौजूद चारों नफूस महर मतलब एक दूसरे को फरामोश किए दाखिली दरवाजे पर नजर टिकाए बैठे थे। जुलैदैन भी अभी तक घर न आया था, जबकि सायरा इस वक्त झाँकने के बाद उन लोगों से ना संभली तो उसे नींद की गोली खिलाकर सुला दिया गया। इस सारे वाक़े पर हैरान परेशान अमान भी थक कर सो चुका था। 1 घंटा मजीद गुजरने के बाद बिलाखिर इन लोगों का इंतजार खत्म हुआ। वहीं रुक जाओ तुम दोनों। ऐबक और अलीज़ा ने लाउंज का दाखिली दरवाज़ा पार किया ही ताकि जहाज़ेब सियाल की गरजदार आवाज़ ने उनके उठते कदमों को जंजीर किया। ऐबक ने नज़रें उठाकर एक नज़र इतराफ़ में दौड़ाई तो इस वक्त वहाँ जहाज़ेब, उनैज़ा, जहांगीर और आरफा के अलावा कोई मौजूद न था। मतलब सब लोग जा चुके थे। अलीज़ा हनूस सर झुकाए खड़ी रही। जहाज़ेब सियाल जारहाना तेवरों से उनकी तरफ बढ़े। पहले ऐबक, फिर निकाह के कुछ देर बाद जुलैदैन के घर से गैर हाजिरी, और उसके बाद ऐबक के साथ अलीज़ा की गैर मौजूदगी पर अम्मा भी की नाराज़गी के इजहार के तौर पर अपने कुछ अजीज़ों के साथ गांव वापसी उन्हें पहले ही खासा मुश्तल कर चुकी थी, और अब उन दोनों का यूं आना उन्हें मज़ीद तपा गया। अगले ही पल एक ज़ोरदार थप्पड़ की आवाज़ पूरे लाउंज में गूंजी थी। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हो इस घर की बुनियादें हिलाने की, बात भी मेरे सामने आने की? जानते भी हो कि तुमने किस मकाम पर ला खड़ा किया हमें? ऐबक अपने गाल पर हाथ रखते सर झुकाकर खामोशी से जहाज़ेब सियाल की डांट फटकार सुन रहा था। वो जानता था कि जो उसने किया उसके बाद उनका ये रद्द-ए-अमल जायज़ है। उसने अपने मुंह से एक भी लफ्ज़ अदा न किया। गलती मेरी थी जो जज्बातियत के ज़ेर असर में मैंने एक गलत फैसला लिया। सच तो यह है कि तुम इस काबिल ही नहीं कि मेरी हीरे जैसी बेटी तुम्हारे नाम लगती। तुमने मुझे पूरे ख़ानदान में रुस्वा किया। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा। जहाज़ेब सियाल की धाड़ से कस्से सियाल के दरो दीवार लरज़ उठे। वो दोनों सर झुकाए खड़े थे। अलीज़ा ने अपने हाथ अपने गिर्द फैले दुपट्टे में छुपा रखे थे। इससे पहले कि मैं कुछ कर्ज गुजरूँ, दूर हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से, निकलो यहाँ से, जहाज़ेब सियाल ने गज़बनाक अंदाज में कहते हुए सर झुकाए खड़े ऐबक को बाजू से पकड़कर एक ज़ोरदार झटका दिया। ऐबक ने यखलत उनका हाथ थामा था। बाबा जान, आप मुझे डांट लें, मार लें, मगर ये मत करें। ये मेरा घर है और मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा।
पशेमान खड़ा ऐबक अपने बाप की आखिरी बात पर तड़प कर गोया हुआ। उसने तो हमेशा जहांजीब सियाल का मोहब्बत पर अंदाज देखा था। उनका यह अजनबी रवैया उसे कचोके लगा गया। जहांजीब ने एक झटके से अपना हाथ छुड़ाया। देख रही है इसकी दीदा दिलेरी, अब यह हमारे आगे जबान भी चलाएगा। मैं कहता हूँ निकलो यहाँ से। जहांजीब सियाल ने बेआवाज रोती ओनेजा सियाल को देखकर कहती एक बार फिर ऐबक को बाजू से दबोचकर पीछे धकेलना चाहा, जब बुत बनी अलीजा के वजूद में हरकत हुई। नहीं ताजान, जो भी हुआ उसमें ऐबक की कोई गलती नहीं है। उसे मैंने ऐसे करने पर मजबूर किया था। आज जो भी हुआ सबकी जिम्मेदार मैं हूँ। अलीजा ने जहांजीब और ऐबक के बीच आते जहांजीब सियाल का हाथ रोक दिया। वहाँ मौजूद सभी नफूस ने हैरानी से अलीजा की तरफ देखा जो अपनी पट्टी बंधा हाथ उन लोगों को दिखा रही थी। ये क्या कह रही हो तुम? जहांगीर सियाल ने सोफे से उठकर उस तक आते जोरदार आवाज़ में पूछा था। मैं ठीक कह रही हूँ डैड, ऐबक को मैंने खुदकुशी की धमकी देकर बुलाया था। अलीजा की बात पर उन सबको गोया सांप सूख गया, जबकि ऐबक ने भी हैरत से उससे देखा जिसने न जाने क्यों सारा इल्ज़ाम अपने सर पर ले लिया था, जबकि उसे ये चोट तो अंधेरे के बायस रावल डैम के गिर्द फैली पहाड़ियों में से एक पर लुढ़कने की वजह से आई थी। सिर्फ यही नहीं बल्कि कुछ अंदरूनी चोटें भी लगी थी। ऐबक ने बामुश्किल उसे पानी में गिरने से बचाया था। वो लोग कभी अलीजा को ड्रिप लगवा कर ही घर आती। लाउंज में कुछ पल के लिए मुकम्मल सन्नाटा छा गया। बदतमीज़। जहांगीर सियाल का हाथ उठा था मगर ऐबक ने उसे अलीजा के चेहरे तक पहुंचने से पहले सराज से हवा में रोक दिया। उसकी इस हरकत पर उन दोनों भाइयों के इश्तियाल में मज़ीद इजाफा हुआ। ऐबक ने अलीजा को खींचकर अपनी पुष्प पर किया। हस्ब रिवायत वो दोनों एक बार फिर एक दूसरे की पुष्पनाही कर रहे थे। आप लोगों को सज़ा देनी है तो मुझे दे, मगर अलीजा को कोई कुछ नहीं कहेगा। मैं जानता हूँ कि हमसे गलती हुई है, आज जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था, मगर मेरे यकीन करें मेरे इस फैसले में ही सबकी भलाई थी। ऐबक ने बारी बारी खुद को घूरते जहांजीब सियाल और जहांगीर सियाल पर एक नज़र दौड़ाते अपनी गलती का एतराफ़ किया। उसे अभी इल्म ही ना था कि उनके फैसले का खमियाजा ज़ुलैदैन सियाल को किस तरह से भुगतना पड़ा था। उनकी ये गलती सायरा की ज़िंदगी दाव पर लगा चुकी थी। आज शायद ज़िंदगी में पहली बार आरफा ने जहांगीर सियाल के सामने अपनी बेटी की हिमायत ना की थी। वो भी उनेजा की तरह खामोश आंसू बहा रही थी। उनके बच्चे सब सही करने के चक्कर में रिश्तों के धागों को ही उलझा गए। अच्छा तो फिर ज़रा हमें भी इस पोशीदा भलाई से आगाह कराओ जिसको करने के लिए तुमने भरे मजमे में हमारी बेटी का तमाशा बना दिया, जिसकी बदौलत अम्मा भी हमसे नाराज़ हो गई। जहांजीब सियाल ने कड़े तेवरों से ऐबक को घूरते चुपते हुए लहजे में सवाल किया। उनकी कहरबार नजरें ऐबक के चेहरे पर टिकी थी। मैं भी आपको कुछ नहीं बता सकता, मगर एक बार मेरी एतबार करके देखें। मैं सच कह रहा हूँ कि मैंने ये जानबूझकर नहीं किया। मैं शर्मिंदा हूँ और सबसे माफ़ी भी मांग लूँगा, मगर हकीकत यही है कि जो हुआ उसी में बेहतरी थी। ऐबक ने रसान से कहते इस बार भी एहतराम का दामन हाथ से छूटने ना दिया। वह जहांजीब सियाल के इस रवैये को हक बजानिब समझता था। जहांगीर सियाल गुस्सा जब्त करने की कोशिश में उधर टहलने लगे। अलीजा अभी भी उसके पीछे उसकी पनाह में खड़ी सिसक रही थी। इंसान ज़िंदगी में वो काम करे क्योंकि बाद में उसे शर्मिंदा होना पड़े। तुम्हारी ये शर्मिंदगी हमारी इस खफ्त का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती जो हमें तुम्हारे इस अमल की बदौलत भरे मजमे में उठानी पड़ी है। किसी की ज़िंदगी से खेलकर तुम लोग कैसे यूँ पुरसुकून रह सकते हो? जहांजीब सियाल के लहजे में पहना दर्द पर ऐबक का दिल कटा। दूसरी जानिब जहांजीब का बस नहीं चल रहा था कि वह क्या कर दे। जवान औलाद के कद और महबूब बीवी के आंसू का लिहाज न होता तो वह अब तक ऐबक सियाल को जिंदा दरगोर कर चुके होते, जिसकी बदौलत उनके सोने से दिल रखने वाली बेटी और उनके लाडले बेटे की दिल आज़ारी हुई थी। सायरा। जहांजीब की मोखरल जिक्र बात पर उन दोनों के होठों पर एक बेआवाज़ सी जंबिश हुई। सायरा को क्या हुआ? वो ठीक है ना? उनकी बात पर ऐबक ने सरसराते लहजे में बेचैनी से सायरा की बाबत दरियाफ्त किया, जो इस तमाशे का मरकजी किरदार थी। अलीजा भी सवालिया नज़रों से इधर से उधर चकराते जहांगीर सियाल को देख रही थी। नाम भी मत लेना उसका, वरना मैं तुम्हारी ज़बान खींच लूँगा। तुम इसकी फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम जो कर चुके हो वही काफ़ी है। जहांजीब सियाल ने गज़बनाक अंदाज में उसकी पेशकदमी पर रोक लगाई। बाबाजान आपका हुक्म सर आंखों पर मगर मैं अभी यही कहूँगा कि यही ठीक था। ऐबक ने एक बार फिर अपनी बात पर जोर दिया। ये कुछ ही घंटों में ऐसा कौन सा मौजज़ा हो गया कि जिस निकाह के लिए तुमने अपनी मर्जी से हाँ कही थी उसकी टूटने का तुम किसी बेहतरी में गिरदान रहे हो? जहांजीब सियाल का लहजा इस बार कदर सर्द और चुभता हुआ था। वो सच में जानना चाहते थे कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो एकदम ये फैसला ले गया, जबकि कल तक वो खुद इस निकाह को लेकर खासा पुरजोश था। जबकि दूसरी जानिब ऐबक का जी चाहा कि वो उन्हें सब सच बता दें, मगर वो हालात की करवट से लाइल एक बार फिर उनके सुधरने की उम्मीद पर हकीकत छुपा गया। ये मैं आपको भी नहीं बता सकता, वक्त रहते आप खुद जान लेंगे।
یہ بات کرتے ایبک سیال کو اندازہ ہی نہ تھا کہ وہ وقت بڑے وقت کے بعد آنے والا تھا۔ تاحال تو وہ دونوں سائرہ اور ذوالدین سیال کے نکاح سے ہی انجان تھے، تو پھر بہتر ہے کہ جب وہ بہتر وقت آ جائے تو تم بھی گھر آ جانا۔ ابھی کے لیے میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس کی بات کو ہر دھرمی گردانتے جہانزیب سیال کا غصہ پھر سے اٹھ کر آیا۔ انہوں نے بھائی کی طرف اشارہ کرتے ایبک کو وہاں سے جانے کا کہا۔ بھائی جان یہ اکیلا نہیں جائے گا، یہ بھی اس کے ساتھ جائے گی۔ میری عزت کو خاک میں ملانے کے بعد میرے گھر میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ جہانگیر سیال کی بات پر علیزہ بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ جہانزیب اور ایبک بھی ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ عارفہ نے بھی جھٹکے سے جھکا ہوا سر اٹھا کر اپنے شوہر کو دیکھا، جن کا چہرہ غصے سے سرخ پڑ گیا۔ ایک انیزہ ہی تھی جو ابھی بھی سر جھکائے ہنوز آنسو بہانے میں مصروف تھی۔ بلا شبہ ایبک کی حرکت نے انہیں کافی دھچکا دیا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں چاچو؟ ہم کہیں نہیں جائیں گے۔ آپ ہمیں مار ڈالیں، ڈانٹ لیں، کچھ بھی کہہ لیں، مگر یہ نہ کریں۔ یہ ہمارا گھر ہے، ہم کہیں نہیں جائیں گے۔ ایبک کے لہجے میں پشیمانی اور التجا کا عنصر نمایاں تھا۔ علیزہ اپنی عادت کے برخلاف بالکل خاموش تھی۔ ایبک نے گھر آنے سے پہلے اسے سختی سے ہدایت کی تھی کہ وہ کچھ بھی نہ بولے، سو وہ ابھی بھی چپی اختیار کیے ہوئے تھی۔ یہ اور بات کہ وہ اپنی صرف ایک بات سے حالات مزید بگاڑ گئی تھی۔ ایبک بات میں اسے گھریکنے کا ارادہ کرتے ابھی ان دونوں بھائیوں سے منہ التجا تھا۔ ٹھیک ہے، تمہیں اس گھر میں رہنا ہے تو پھر میری بھی ایک شرط ہے۔ جہانزیب سیال کی بات نے انیزہ کو بھی سر اٹھانے پہ مجبور کیا۔ وہ استفہامیہ نظروں سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی جو مکمل طور پر ایبک کی طرف متوجہ تھی۔ تمہارا اور علیزہ کا نکاح ابھی اور اسی وقت ہوگا۔ جہانزیب سیال کی بات نے سب کو حیرت میں ڈالا۔ انیزہ اٹھ کر جہانزیب تک آئی۔ جہانزیب اس طرح اچانک کیوں چوری چھپے نکاح یہ مناسب نہیں۔ جہانزیب سیال نے ہاتھ اٹھا کر انیزہ کی بات بیچ میں ہی روک دی۔ ہم نے اسے ایک موقع دیا تھا دن کی روشنی میں ایک باوقار طریقے سے نکاح کرنے کا، مگر اسے عزت راست نہیں آئے۔ یہ خود ہم اس مقام تک لائے کہ رات کے اندھیرے میں ہم اپنے کندھوں سے ڈھلکتی عزت کی چادر کو واپس سر پر ڈالیں۔ اسے یہاں رہنا ہے تو ابھی یہ نکاح کرنا ہوگا۔ جہانزیب سیال کا انداز ٹوک ٹوک اور حتمی تھا۔ جہانگیر سیال نے بھی تائیدی انداز میں سر ہلاتے عارفہ کے دل میں اٹھتے اختلاف کو اندر ہی اندر دبا دیا۔ مجھے منظور ہے۔ اس بار ایبک نے سب کو اپنے جواب سے حیران کیا۔ علیزہ کی خاموشی کو ہی اس کی ہاں سمجھ لیا گیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں ایبک اور علیزہ کو نکاح کے بندھن میں باندھ دیا گیا۔ انیزہ کے سوا کسی نے بھی انہیں گلے لگا کر پیار نہ کیا۔ جہانزیب سیال فقط علیزہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر وہاں سے چلے گئے۔ ان لوگوں کے سوا وہاں صرف مولوی صاحب اور جہانزیب سیال کے ایک دو جاننے والے موجود تھے جو بطور گواہان مدعو کیے گئے تھے۔ عقد کے وقت ذوالدین سیال کی عدم موجودگی کو ایبک نے پوری شدت سے محسوس کیا تھا۔ نکاح ہوتے جہانگیر سیال اور عارفہ علیزہ کو لے کر حویلی کے لیے نکل گئے۔ باقی سب کے جاتے ہی ایبک ماں کی طرف متوجہ ہوا، ماں بھائی کی طرح۔ ایبک نے اسے ذوالدین کی بابت دریافت کیا۔ سارہ کے متعلق کچھ بھی پوچھنے کی اس میں ہمت نہ تھی۔ اس کی بات پر انیزہ نے ایک شوقی نظر ایبک پر ڈالی۔ ان کی زبان ذوالدین اور سارہ کی نکاح کی ساری کہانی، اماں ابی کی ناراضگی اور پھر سارہ کی طبیعت خرابی کا سنتے ہی اس میں کچھ بولنے کی سکت ہی نہ بچی۔ وہ ذوالدین کے رد عمل کا سوچتے ہی لرز اٹھا تھا۔ روتی ہوئی انیزہ کے سر پر بوسہ دیتے وہ بنا کچھ کہے وہاں سے اٹھا۔ اس وقت اس میں کچھ بھی کہنے کی ہمت نہ تھی، حتیٰ کہ انیزہ کو دلاسا دلانے کی بھی نہیں۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ صوفے پہ گرتے سر ہاتھوں میں تھام گیا۔ اس پر لامتناہی سوچوں کا ایک در واہ ہوا تھا۔ طویل کالی رات کب اور کیسے روشن سویرے میں بدلی، اسے خبر ہی نہ آئی۔ اگلا اگنے والا سورج ایک بار بھی قصے سیال کے مکینوں کے لیے کوئی اچھی خبر نہ لایا۔ ذوالدین سیال تاحال گھر سے غائب تھا۔ سارہ بخار میں جل رہی تھی۔ ایبک پشیمانی کے مارے اپنے کمرے سے نہ نکلا۔ امان بھی خلاف معمول خاصا سنجیدہ دکھائی دیتا۔ انیزہ اپنے بچوں کے لیے اپنے رب سے محو مناجات تھی تو جہانزیب سیال اپنے بیٹے کی تلاش میں سرگرم تھا۔ بالآخر دوپہر ڈھلنے تک وہ اسے ڈھونڈنے میں کامیاب رہے جو رات گھر آنے کے بجائے ایک درمیانے درجے ہوٹل میں کمرہ لے کر وہاں مقیم تھا۔ اس نے اس ہوٹل کا انتخاب اس لیے کیا تھا کہ وہ لوگ بآسانی سے ڈھونڈ نہ سکیں۔ وہ سب کی نظروں سے چھپ جانا چاہتا تھا۔ وہ اسے ڈھیر پن میں تھا کہ کیسے سائرہ اور ایبک کا سامنا کرے گا۔ اسے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے شاہزیب نے اس کے بھائی کے سامنے برہنہ کر دیا۔ وہ اس کا سامنا کرنے سے کترا رہا تھا۔ ابھی تو اسے علیزہ اور ایبک کے نکاح کی بھی خبر نہ تھی۔ وہ جب سے گھر آیا تھا تب سے ہی اپنے کمرے میں بند تھا۔ اس کی حالت کے پیش نظر جہانزیب سیال نے اس وقت اسے خریدنا مناسب خیال نہ کیا، جبکہ انیزہ تو مسلسل سارہ کے ساتھ لگی ہوئی تھی جس کا بخار ہی نہ اترا تھا۔ وہ نیند میں بھی مسلسل ڈر رہی تھی۔ اس کے خوابوں کا سلسلہ جو پچھلے کچھ عرصے تک تھم گیا تھا کل سے ایک بار بھی رود کر اس پر حاوی ہو چکا تھا۔ وہ نیند میں بھی مسلسل نہ جانے کیا کیا بڑبڑا رہی تھی۔
ایسا پہلی بار ہو رہا تھا کہ سب لوگوں کی قسم موجودگی کے باوجود بھی کھانا سب نے اپنے اپنے کمروں میں کھایا تھا۔ ذوالدین، میں جانتا ہوں بیٹا کہ کل جو بھی ہو وہ کچھ مناسب نہیں تھا، مگر اب تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ کیا اب یہ بہتر نہیں کہ ہم ماضی کو چھوڑ کر اپنے حال اور مستقبل کا سوچیں؟ میں جانتا ہوں کہ آسان ہرگز نہیں ہے، مگر ناممکن بھی تو نہیں ہے۔ کیا میں امید رکھوں کہ تم ہمیشہ شکایت کا کوئی موقع نہیں دو گے؟ رات کے کھانے کے بعد جہازیب سیال اس کے پاس آ کر اسے سمجھا رہی تھی۔ تب تو اس نے محض سر ہلا کر انہیں تسلی دے دی، مگر اسے بھی خود کچھ پتہ نہ تھا کہ وہ کیا کرے گا۔ جہازیب سیال نے بھی اس کی خاموشی کو ہی غنیمت سمجھا۔ اماں جان کدھر ہیں؟ ذوالدین نے بات بدلنے کی غرض سے پوچھا کہ وہ جب سے آتا تب سے انیسہ ایک بار بھی اس کے پاس نہ آئی تھی۔ وہ سارا کے پاس ہے، اس کی طبیعت کافی خراب ہے۔ جہازیب کے جواب پر اس کے اندر ایک شکوے نے سر اٹھایا، مگر وہ اسے فوراً جھٹک کر اٹھ کھڑا ہوا کہ ماں کی تکریم اس پر ہر حال میں لازم تھی۔ میں ان سے مل لوں۔ ذوالدین نے کھڑے ہو کر اجازت چاہی تو جہازیب سیال بھی سر ہلاتے اس کے ساتھ ہو لیا۔ ذوالدین سیال نے ساری زندگی کسی عورت کی جانب نگاہ غلط اس لیے نہیں ڈالی کہ وہ عورت بہت خاص ہوگی جو اس کے نکاح میں آئے گی۔ اپنا آپ، اپنا نام، اپنا فخر میں نے اپنے جیون ساتھی کے لیے بچا کر رکھا تھا، اور نصیب دیکھو میرا۔ استثنائیہ جملہ ادا کر کے تلخی سی مڑ کر گردن جھکائے اس وجود کو دیکھا جس کا کپ کپاتا جسم اس کے اندرونی حال کی عکاسی کر رہا تھا۔ نکاح کے بعد انیسہ سے کچھ دیر کے لیے سارا کے پاس چھوڑ کر گئی تھی تاکہ وہ دونوں اس نئے جڑے رشتے کو لے کر ایک دوسرے سے بات کر سکے، لیکن یہاں تو وہ اپنی زبان کا زہر لفظوں کے تیر میں بجھا کر اس کی رگ رگ میں اتار رہا تھا۔ آخر کیوں آئی ہو تم میری زندگی میں ایک انچاہا وجود بن کر؟ میرے رشتے، میری محبتیں، میری خواہشات سب بچپن سے چھینتی آئی ہو، اور اب میرا بھائی بھی چھین لیا۔ نہ جانے کیا کہا تم نے اس سے کہ وہ یہ سب چھوڑ کر چلا گیا۔ پلٹ کر تیزی سے وہ اس کے سامنے آ کر بیٹھا جس کا چہرہ ضبط کی حدت سے سرخ پڑ رہا تھا، آنکھیں گریہ زاری سے لال ہو رہی تھی۔ اتنا سب چھین کے بھی دل نہیں بھرا تھا کہ مجھ سے میرا نام بھی چھین لیا؟ سارا ذوالدین سیال انگلی سے اس کی تھوڑی کو اونچا کر کے تنفر بھری نگاہ اس کے سجے سورے روپ پر ڈالی۔ دونوں کی نظریں ملی تھی۔ جہاں ذوالدین کی آنکھوں میں اس کے لیے بدگمانی ہٹکوری لے رہی تھی، وہیں سارا کی آنکھوں میں تیرتی نمی اس کے اشتعال کو مزید ہوا دے کے تھی۔ میری ایک بات یاد رکھنا سارا، خدا بخش، میں کبھی تمہیں نہیں اپناؤں گا، کبھی بھی نہیں۔ ذوالدین نے اس کا جبڑا دبوچ کر اسے ایک زوردار جھٹکا دیا تو وہ بیک گراؤنڈ سے جھٹک رہے۔ بے ساختہ اس نے ایک سسکاری بھری تھی۔ درد ہوا؟ مجھے بھی ہوتا ہے جب سوچتا ہوں کہ تم میرے سر پر مسلط کر دی گئی ہو۔ اس کے آہ بڑھنے پر ذوالدین نے صفاقی سے کہتے بیٹھ کے ایک جانب میز پر رکھا شیشے کا جگ اٹھا کر پوری قوت سے سامنے دیوار پر دے مارا۔ ایک فلک شگاف چیخ سارا کے حلق سے برآمد ہوئی۔ سارا بیٹا تم ٹھیک ہو؟ کیا ہوا بتاؤ مجھے۔ اس کے ایک دم اٹھ بیٹھنے پر انیسہ نے اسے پچکارتے ہوئے خود سے لگایا، جو اتنی سردی میں بھی پسینے سے شرابور تھی۔ یقیناً دواؤں کا اثر تھا۔ ایبی نے کیوں ایسا کیا؟ اسے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے الفاظ کمرے کے دروازے میں کھڑے ذوالدین کی سماعتوں سے ٹکرا کر اس کے قدموں کو زنجیر کر گئے۔ وہ جو انیسہ سے ملنے آیا تھا، سرخ پڑتے چہرے کے ساتھ بڑے بڑے قدم اٹھاتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ جہازیب سیال نے بے بسی سے اسے جاتے دیکھا اور خود کمرے میں داخل ہوئے، جہاں ان کی آمد سے بے خبر انیسہ اس کے لرزتے کانپتے وجود کو اپنے ساتھ لگائے ہوئے تھی۔ تھوڑی دیر میں وہ ایک بار پھر دوا کے زیر اثر غنودگی میں جا چکے تھے۔ وہ یقیناً ذوالدین کے رد عمل کو لے کر خدشات کا شکار تھی، مگر اسے علم ہی نہ تھا کہ وہ انجانے میں ہی صحیح لیکن بار بار اس انا پر اس کی انا پر کاری وار کر گئی۔ لیکن انا سے زیادہ تو یہ وار دل پہ ہوا تھا، جانے اب مزید کیا ہونا لکھا تھا۔ آج قصر سیال پر ایک دھند آلود صبح اتری تھی۔ سرد سے غبار میں کچھ بھی واضح نہ تھا۔ آسمان پہ چھایا قہر سیال کی زندگی کو بھی دھندلا کر رہا تھا۔ جو صبح رشتوں کو اپنی نرم گرم پر حدت آغوش میں سلاتے ہوئے طلوع ہوتی تھی، وہ پچھلے کئی دنوں سے عجب سرد مہر سی بے کلی لیے انہیں خود میں بھیجے جاتی تھی۔ قصر سیال میں پچھلے ایک ہفتے سے تناؤ کی سی کیفیت تھی۔ ذوالدین کی طرف سے مکمل خاموشی تھی۔ اس نے نہ جانے خود کو کن انچلوں میں الجھا لیا تھا کہ صبح کا نکلا رات کو گھر لوٹتا اور پھر اپنے کمرے میں بند ہو جاتا۔ شاہزیب نے بھی اس سے رابطہ کرنے کی کئی کوششیں کی مگر خاطر خواہ کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ اس کی یہ خاموشی ان سب کو لرزائے دے رہی تھی۔ یہ شاید طوفان کی آمد سے پہلے کا سناٹا تھا، ہولناک سناٹا۔ سائرہ پچھلے ایک ہفتے سے اپنے کمرے میں مقید تھی۔ اس کی طبیعت تو خاصی سنبھل گئی تھی مگر وہ ابھی سب کا سامنا کرنے سے کترا رہی تھی۔ انیسہ اسے ناشتہ کھانا سب کمرے میں بھجوا رہی تھی۔ او لیولز کے امتحانات سے فارغ امان کے
اپنی چھٹیوں کے مزے لوٹنے کے سارے منصوبے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ وہ بھی بہت کم ہی اپنے کمرے سے نکلتا، جہاں زیب سیال بھی اسی پریشانی میں زمل کے پاس جا چکے تھے کہ برہان کمال کی حالت بگڑتی جا رہی تھی۔ ایبک بھی ایک ہفتہ پشیمان سے گزار کر آج یونیورسٹی جانے کی تیاری میں مصروف تھا۔ پچھلا سارا ہفتہ اس نے بھی اپنے کمرے میں ہی گزارا تھا۔ یہ اس کے MBA کے پہلے سال کے آخری ایام تھے، صبح اس سے زیادہ چھٹیوں کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا۔ جو طوفان قصے سیال میں آ کے گزر گیا تھا، اس کے اثرات ظاہر ہونے میں کچھ وقت تو لگنا تھا۔ کیسی ہو؟ سلام دعا کے بعد ایبک نے فون کندھے اور گردن کے بیچ پھنسا کر خود پر پرفیوم کا چھڑکاؤ کرتے علیزہ کا حال پوچھا۔ یہ اس کے علیزہ کو نکاح کے بعد پہلی فون کال تھی۔ بہت اداس۔ علیزہ کے جواب نے ایبک کو خاصا حیران کیا، کیونکہ وہ اس سوال کے جواب میں ہمیشہ بہت پیاری سن نکھارتی تھا۔ اس ناتواں جان پر یہ ستم کیوں کر ہو رہا ہے؟ پرفیوم کی شیشی واپس سنگھار میں اس پر رکھتے ایبک نے فون ہاتھ میں لیا۔ اب وہ صوفے پہ برجمان پوری طرح سے علیزہ کی طرف متوجہ تھا۔ اماں بھی ابھی تک مجھ سے ناراض ہے، اور ڈیڈ نے بھی کہہ دیا جب تک وہ مان نہیں جاتے وہ بھی مجھ سے بات نہیں کریں گے۔ علیزہ کی آواز میں گھلی اداسی ایبک کو بھی اداس کر گئی۔ انہیں کچھ وقت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ فون ایک ہاتھ سے دوسرے میں منتقل کرتے ایبک نے اسے تسلی دی۔ ٹھیک کہہ رہے ہو۔ اچھا یہ بتا سارا کیسی ہے؟ علیزہ نے اس کی بات سمجھتے ہوئے موضوع گفتگو ہی بدل دیا۔ میری اسے ملاقات نہیں، وہ تاحال کمرہ نشین ہی ہے۔ تمہیں اس کے نکاح کا پتہ تو چلے گیا ہوگا۔ ایبک نے پھیکی سی مسکان کے ساتھ اسے جواب دیا۔ ہم نے یہ سب ایسے تو نہیں سوچا تھا، ہم تو صرف فی الحال تم دونوں کا نکاح رکوانا چاہتے تھے۔ ولی تو بہت ناراض ہوں گے نا اس زبردستی پر؟ اس نے تعصب کا اظہار کرتے ذوالدین کے رد عمل کے مطابق استفسار کیا۔ ایسا ویسا؟ وہ تو میری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے۔ دو ایک بار کوشش کی میں نے بات کرنے کی، مگر پہلی بار میرے منہ پر دروازہ بند کر دیا، اور دوسری بار گھر سے ہی چلے گئے۔ اس کے بعد ابھی تک نہ میری ہمت ہوئی ہے دوبارہ ان تک جانے کی، اور نہ ہی ان سے سامنا ہوا ہے۔ نہ جانے کن چکروں میں گم ہے۔ گھر میں تو ٹکتے ہی نہیں۔ لیکن ایک بات ہے جو تم بھی مانو گی، ہم لوگ یہ نہ بھی کرتے تو بھی کوئی وجہ ضرور بن جاتی کہ یہ سب ایسے ہونا لکھا تھا۔ ذوالدین سیال کے بخت میں سارا خدا بخش سے نکاح اسی دن ہی لکھا تھا۔ ایبک نے سادہ سے انداز میں تمام تر تفصیلات اس کی گوش گزار کی۔ اس کا لہجہ کسی بھی تاثر سے عاری تھا۔ تمہیں پچھتاوا تو ہوا ہی ہوگا سارا کے نکاح کا سن کر؟ علیزہ نے جانے کے اس جذبے کے تحت اس سے سوال کیا۔ اس کے استفسار پر ایبک کے چہرے پر ایک محفوظ سی مسکراہٹ دوڑی تھی۔ ایبک سیال پچھتاووں میں گرنے والا شخص نہیں ہے۔ میں اپنے فیصلوں کو آن کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں، مجھے اس طرح سے زبردستی نکاح کا سن کر تھوڑا افسوس ضرور ہوا تھا، وہ بھی اس لیے کہ بھائی کی ایگو ہرٹ ہوئی ہے۔ وہ اتنی آسانی سے اس فیز سے باہر نہیں نکلیں گے۔ مجھے سارا کے لیے بھی برا لگا کہ بھائی کا رویہ اس کے ساتھ بہت تلخ تھا، مگر یہی تو ہم لوگ چاہتے تھے کہ وہ دونوں ایک ہو جائیں۔ ایبک نے اپنی ذات کا خلاصہ کیا تھا جیسے۔ اس کی اول ذکر بات نے علیزہ کے سینے سے کوئی اندیکھا بوجھ ہٹا دیا۔ یہ سچ ہے کہ ہم یہی چاہتے تھے، مگر اس انداز میں نہیں۔ ولی کی انا پرست طبیعت سے ہم سبھی واقف ہیں۔ جو ہوا ہے وہ ان کی انا پر ایک کاری وار ہے۔ یہ چیزیں مزید کمپلیکیٹڈ ہو گئی ہیں۔ علیزہ نے اس کی بات کو ہی مزید آگے بڑھایا۔ صحیح یا غلط، اب ان سب باتوں کا وقت نکل چکا ہے۔ اب صرف نتائج آنا باقی ہیں۔ ہو سکتا ہے اس میں کوئی بہتری پیدا ہو۔ آنے والے وقت سے انجان ایبک نے 2 جملوں میں ساری گفتگو کا خلاصہ کیا۔ صحیح کہہ رہے ہو۔ علیزہ شاید کسی سوچ میں گم تھی۔ علیزہ، تم نے اس دن جھوٹ کیوں کہا تھا کہ تم نے مجھے بلایا تھا؟ ایبک نے ذہن میں کل بلاتے سوالوں کو لفظوں کی زبان دی۔ تمہیں طائبو کے عطاب سے بچانے کے لیے، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ مجھے کچھ نہیں کہیں گے۔ علیزہ کی بات پر ایبک نہ جانے کیوں ہنس دیا۔ کہہ تو ویسے سچ رہی ہو۔ ایبک نے اس کی تائید کی۔ کیا کر رہے تھے تم؟ علیزہ نے ایک بار پھر روئے سخن بدلا تھا۔ یونیورسٹی جانے کی تیاری۔ ایبک نے مختصر سے جواب دیا۔ تو پھر ابھی تک گئے کیوں نہیں؟ پٹ سے اگلا سوال حاضر تھا۔ اپنی نئی نویری بیوی کم منکوہا سے گڈ لک وشز لیے بغیر کیسے جاتا؟ آخر نکاح کے بعد پہلے دن یونیورسٹی جا رہا۔ وہ اپنی ازلی جان میں لوٹا۔ یہ تم مجھ پر لائن مارے ہو؟ علیزہ نے خوش دلی سے استفسار کیا۔ اسے یقیناً ایبک کا یہ انداز پسند آیا تھا۔ کوشش کر رہا ہوں۔ شادی کے بعد شوہروں کا یہ تو کام ہوتا ہے۔ ایبک نے بلا جھجک اس کا یہ الزام قبول کیا۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ابھی صرف نکاح ہوا ہے، شادی ہونا باقی ہے۔ علیزہ کی یاد دہانی پر وہ دل کھول کر ہنسا۔ اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ ابھی بابا جان سے بات کر کے رخصتی کروا لیتے ہیں۔ ایبک شوق ہوا۔ اپنی بات کے جواب میں علیزہ کی نکرئی ہنسی اس کی سماعتوں پر پھوار بن کر برسی تھی۔
ताया जान ने उस दिन तो एक थप्पड़ पर ही बस कर दिया था। तुम रुखसती की बात करोगे तो फिर 2 दिन अस्पताल में ही गुजारोगे। अलीज़ा ने मुस्तकबिल का खौफनाक सा नक्शा खींचा। लड़कियां अमूमन ऐसी बातों पर शर्माती हैं। तुम बेचारे शौहर को अस्पताल पहुंचा रही हो। एबक ने मुंह लटकाकर उसे शर्म दिलाना चाहिए। दे मस्ट नॉट बी अलीज़ा सियाल। वो लड़कियां अलीज़ा सियाल नहीं होती। अलीज़ा सियाल बस एक ही पीस बनाए रब ने। अलीज़ा ने इतराकर कहते उसे कहका लगाने पर मजबूर किया और इस एक पीस के लिए वन एंड ओनली एबक सियाल का बनाया गया है। एक दूसरे से बात करते वो दोनों ही कुछ दिनों की कुल्फत भूल बैठे थे। जिंदगी किस जगह पर आने को थी। मौजूफ शायद भूल रहे हैं कि ये वन पीस का वन एंड ओनली कुछ दिन पहले किसी और से भी यही सब कुछ कहता रहा है। अलीज़ा ना जाने अपने दिल से कौन सी फांस निकालना चाहती थी जो उसने ये बात कर दी। एबक सियाल ने कभी रिश्तों में दगा नहीं किया। मेरी कुछ बातें अपने जहन में बिठा लेना कि मैं अपनी बात दोहराने का आदी नहीं हूँ। सारा मुझे पसंद थी मगर इस लिहाज से नहीं, मैंने उसे कभी उस खास नज़र से नहीं देखा। वो मेरे लिए एक दोस्त और बहन की तरह ही रही हमेशा। मैंने डैड के पूछने पर रजामंदी दिखाई थी। शाहजेब भाई की बात सुनने तक मुझे उस पर कोई एतराज़ भी ना था, मगर सच ये कि वो समझौता थी और तुम अब मेरी ज़िंदगी की अटल और मनपसंद हकीकत हो। हमारा रिश्ता कल भी एहतराम का था और अब बड़ी भाई से इसका नाम जुड़ने के बाद वो मेरे लिए पहले से बढ़कर काबिल एहतराम हो गई। वो मेरे गुजरे हुए कल का एक फेस थी जिसके हवाले से मेरे दिल कोई जज्बात ना थे, मगर तुम मेरा आज मेरा आने वाले कल हो जो मुझे अजीज तर है। हमारा हाल और मुस्तकबिल अब तुम्हारे हाथ में है। ये अब तुम पर है कि तुम मेरे गुजरे हुए कल को हमारे बीच लाती हो या फिर हमारा आज खुशगवार बनाती हो। द सक्सेस ऑफ दिस रिलेशन इज अप टू यू नाउ। इस रिश्ते की कामयाबी का निज़ार तुम पर है। मेरी जानिब से इस रिश्ते को लेकर कोई भी एम्बिग्यूटी नहीं है। आई थिंक I have made myself clear enough. मेरे ख्याल से मैंने अपनी बात अच्छे से समझा दिया। एबक ने संजीदा और दो टोक अंदाज में अपनी बात मुकम्मल की। सियाल का मखसूस अंदाज। थैंक यू एबी। ये 3 अल्फाज ही एबक को बताने को काफ़ी थे कि वो अलीज़ा को अपनी बात समझाने में कामयाब ठहरे। एक भरपूर मुस्कुराहट ने उसके चेहरे का हाथा किया। थैंक्स टू यू एज वेल। तुम ना होती तो मैं कभी राइट डिसीजन ना ले पाता। ओके अभी मुझे निकलना, जल्दी से मुझे आई लव यू बोलो ताकि मैं यूनिवर्सिटी जा सकूं। संजीदगी से कहते एबक आखिर में फिर पटरी से उतरा। मुंह दूर रखो। मैं और तुम्हें आई लव यू बोलूं? तुम कुछ ज़्यादा ही फास्ट नहीं जा रहे? अलीज़ा ने नाक से मक्खी उड़ाई। आई लव यू टू। ओके बाय। आई हैव टू गो। शरारत से कहते एबक ने उसे मजीद कुछ भी कहने का मौका दिए बगैर राब्ता मुनक़ता कर दिया। फ़ोन बंद होते ही उन दोनों के चेहरे पर एक जिंदगी से भरपूर मुस्कुराहट रक्सा दी। वो सीटी पर कोई शौक से धुन बजाता बाहर की राह ले गया। उनकी ज़िंदगी पर छाई धुन शायद छटने को थी। उनके इतराफ़ में मौजूद हर शय ने उनकी हंसी के दायमी होने की दुआ की थी। एबक उनैस और अमान के साथ नाश्ता करके बाहर आया तो सारा को लॉन में टहलते देखकर उसके कदम थमे। वो उस दिन के बाद से आज उसे देख रहा था तो इसके गुलाबियाँ छलकाते चेहरे पर इस वक्त सर्दियाँ खड़ी हुई थी। वो पिछले दिनों चाहने के बावजूद भी उसकी खैरियत दरियाफ्त करने नहीं जा सका, मगर इस वक्त उसे सामने पाकर एबक के लिए उसे नज़रअंदाज करके गुस्सा जाना नामुमकिन था। उसके कदम खुद ब खुद उस जाने पड़े जहाँ वह सोचों में गुम अपने गिर शॉल लपेटे चहलकदमी करी थी। सायरा। उसे कुछ फांसे पर रुकते एबक ने अपनी तमाम तर हिम्मत मुजतमा करते हुए उसे पुकारा। पूरे लॉन का चक्कर काट कर वापस आती सायरा के कदम अपने नाम की पुकार पर जंजीर हुए। वो यकलख थटक कर रुकी, मगर उसने कुछ भी कहने से गुरेज पड़ता। वो निकाह से एक रात पहले के बाद से आज एबक को देख रही थी और उसे यूं अपने सामने पाकर वो तमाम तर मनाजिर एक बार फिर किसी फिल्म की तरह उसकी आंखों के सामने लहराने लगी। दर्द की एक शदीद लहर उसके सीने में उठी तो वो अंदर जाने के इरादे से आगे बढ़ी, मगर एबक फ़ौरन उसके सामने आकर उसका रास्ता रोक गया। आई एम सॉरी सायरा, मुझे माफ़ कर दो। एबक के मुँह से अदा हुए अल्फाज भी सायरा की चुप ना तोड़ सके। वो एक सर्द निगाह पर डालकर फिर वहाँ से निकलने को पर तोड़ने लगी, मगर एबक ने इस बार भी उसे वहाँ से जाने न दिया। मैं ये नहीं कहूँगा जो हुआ वो गलत था, क्योंकि मेरे लिए वही ठीक था, मगर मैं तुमसे इस दिल आज़ारी की माफ़ी मांगता हूँ जो मेरी वजह से तुम्हारी हुई। मुझे यकीन है कि तुम भाई के साथ बहुत खुश रहोगी। एबक ने उसके सामने आकर कहते सायरा के लबों पर पड़े कफल को तोड़ डाला। वाह एबक सियाल, वो जो मेरी शक्ल देखना नहीं चाहते, तुम्हें लगता है कि मैं उनके साथ खुश रहूँगी? अगर तुम्हें यही करना था तो फिर पहले हाँ क्यों कही थी? जहाज़ेब सियाल की जिमल के पास जाने से पहले की वक्त बेवक्त हिदायत के ज़रिए असर सायरा से बात करने के इरादे से लॉन की तरफ आता जुलैदैन उसके अल्फाज पर ठटक के रुका। वो अभी जॉगिंग से लौटा था और सायरा को लॉन में खड़ा देखकर वो उसकी तरफ चला आया।
مگر اس کے ساتھ کھڑے ایبک کو دیکھ کر اسے پیچھے رک جانا پڑا۔ اس کے بیچ کھڑی سر و قد پودوں کی بہاڑ اس وقت ذوالدین کی ڈھال بنی تھی۔ یہ میں تمہیں نہیں بتا سکتا کہ میں نے اسے کیوں کیا، مگر میرے یقین کرو یہی ہم سب کے لیے بہتر تھا۔ ایبک اس کے تیز لہجے کے برعکس قدرے رسان سے گویا، تم میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ سارا کے لہجے سے چھلکتی بے بسی ذوالدین کو آنکھیں میچنے پر مجبور کر گئی۔ اس کی منقوہ اپنے محب سے سوال کر رہی تھی اور وہ چپ چاپ تماشا دیکھ رہا تھا۔ مجھے جو بہتر لگا میں نے وہ کر دیا۔ ایبک جان جاتا کہ وہ اس سمے سچ چھپا کر کتنی فاش غلطی کر رہا ہے تو اپنی زبان کاٹ کر ان دونوں کو پیش کر دیتا جو ایک دوسرے کے انکہے جذبات سمجھنے سے قاصر تھے۔ تمہیں لگا ایبک سیال، تمہیں لگا کہ یہ صحیح ہے اور تم نے بھرے مجمع کے سامنے میرا تماشا بنا دیا۔ میرے جذبات، اس بارے میں سوچا کچھ؟ تمہیں ایک پل کو خیال نہیں آیا کہ تمہارے اس فیصلے سے مجھ پر کیا بیتے گی؟ سارا کا اشارہ نکاح کے وقت ہوئی سبکی اور لوگوں کی چمگوئیوں کی طرف تھا، مگر ذوالدین کے لیے ایک محب کی اپنی محبوب سے باس پرستی اس پر پوری شدت سے احساس حاوی ہوا کہ وہ تو پیار کرنے والوں کے بیچ آ گیا۔ وہ تاحال ایبک اور علیزہ کے نکاح سے ناواقف تھا۔ گھر ٹکتا تو کوئی اسے کچھ بتاتا، شاہزیب کے لیے اس کے غصے میں خاطر کا اضافہ ہوتا۔ بھائی، اس سے پہلے کہ ایبک اسے کوئی جواب دیتا، اس کی نگاہ باڑ کے دوسری جانب کھڑے ذوالدین پہ پڑی۔ اس پرکار پر سارا نے بھی اخلاق پلٹ کر دیکھا، مگر باڑ اونچی ہونے کے باعث وہ صرف اس کا سر ہی دیکھ سکی، جبکہ ذوالدین نے بغور اسے دیکھا تھا۔ میں جب تک یہاں ہوں بہتر ہے کہ تم دونوں میرے سامنے مت آنا۔ اس نے بے بسی کو غصے کا لبادہ اڑایا۔ بھائی میری بات تو سنیں۔ ذوالدین رہائشی حصے کی طرف جاتی روش پر آگے بڑھا تو ایبک بھی باڑ کے درمیان بنا راستہ پھلانگ کر تیز قدموں کے ساتھ اس تک پہنچا۔ مجھے کچھ نہیں سننا، جتنا سن لیا وہی کافی ہے، ذوالدین نے ایک کاٹدار نظر کچھ فاصلے پر کھڑی سائرہ پہ ڈال کر ترقی سے بھرپور لہجے میں کہا، محبت میں شراکت داری کی تلقین۔ بھائی آپ غلط سمجھ رہے ہیں، سائرہ تو بس… ایبک جانے کیا کہنا چاہتا تھا، مگر ذوالدین اسے بیچ میں روک گیا۔ مجھے اس لڑکی کی کسی بھی بات سے کوئی غرض نہیں، اور نہ ہی یہ میری زندگی میں اتنی اہمیت رکھتی ہے کہ میں اس کی کسی بھی بات کو لے کر کچھ سوچوں۔ یہ میرے لیے صرف ایک انچاہا رشتہ ہے، کچھ بھی نہیں۔ ذوالدین اپنے تھے سارہ کو یہ احساس دلانے کی کوشش کی تھی کہ اگر وہ اسے پسند نہیں کرتی تو اسے بھی اس کے ساتھ سے کوئی دلچسپی نہیں، مگر اسے علم ہی نہ تھا کہ وہ غصے میں کیا کر بیٹھا ہے۔ اس کی بات پر سارہ روتی اندر بھاگ گئی تو ایبک نے بھی تعصب سے اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ بھائی آپ برہان انکل والی بات کو لے کر ایسا برتاؤ کریں نا۔ ایبک نے غلط وقت پر یہ بات چھیڑ کر اس کے غصے کو مزید ہوا دی۔ میں کسی وجہ سے کچھ بھی نہیں کہہ رہا اور نہ ہی مجھے مزید کچھ کہنا سننا ہے۔ دوبارہ میرے سامنے اس بارے میں بات مت کرنا۔ دل میں اٹھتے کسی انہونی خبر کے احساس کے پیش نظر اس نے ایبک کو ڈپٹ کر چپ کروا دیا کہ اس لڑکی کی تکلیف اس کا کلیجہ چھلنی کرتی تھی اور ابھی وہ اس کی دل جوئی بھی نہیں کر سکتا تھا۔ بھائی آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں، ایبک نے ایک بار پھر بات کرنی چاہیے۔ پتہ ہے مجھے، ذوالدین کہہ کر وہاں رکا نہیں تھا۔ ایبک تو اس کی کہی آخری بات میں ہی الجھا تھا کہ ذوالدین ایسا کیوں کر کہہ گیا۔ ایبک اس سے دوبارہ بات کرنے کی ٹھان کر جامے کے لیے نکل گیا، مگر اسے علم نہ تھا کہ اسے اس کا موقع ہی نہیں ملنے والا۔ ذوالدین اپنے کمرے میں آ کر خود بھی الجھ گیا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرے۔ ایک طرف اپنی حمید اور رانا تھی تو دوسری طرف بھائی اور منقوہ کی خوشی۔ ایک پل کو چاہا کہ ان دونوں کے بیچ سے ہٹ جائے، مگر اسی پل دل نے دہائیاں دینا شروع کر دی کہ وہ بے بس اپنی سوچوں میں الجھا ایک بار پھر سارا سے بات کرنے کی ٹھان گیا، مگر اس پر اس نے اسے فون ملایا کہ اسے سامنے پا کر ہی وہ ہاتھ پاؤں چھوڑ دیتی تھی۔ وہ ایک بار پھر اس سے صاف بات کر لینا چاہتا تھا۔ اس کا فون مسلسل بج رہا تھا مگر وہ کال نہیں اٹھاتا۔ ان میں سے کسی کو علم نہ تھا کہ سارا کے کمرے کی صفائی کرتی پینوں کے سوا کوئی نہیں جانتا تھا کہ سارا کا فون بج رہا ہے۔ ذوالدین نے بے صبری سے تیسری بار فون ملایا تو ناچار پینوں کو صفائی چھوڑ کر موبائل دیکھنا پڑا، مگر اس کی کال اٹھانے کے بجائے کٹ گئی۔ ذوالدین اپنے تھے سارا کے رابطہ منقطع کرنے پر بھرم سا ہو کر پھر سے فون ملاتا کمرے سے نکل آیا۔ بی بی جی تھوڑا فون بجتا پیا۔ سارا جو لاؤنج کے صوفے پہ بیٹھی نہ جانے کن سوچوں میں گم تھی، پینوں کی آواز پر اس نے چونکتے ہوئے سر اٹھایا اور اس کے دوبارہ اشارے پر وہ نفی میں سر ہلا گئی۔ پینوں میرے سر میں پہلے درد ہے، میں مزید کوئی سر درد نہیں لگانا چاہتی، اسے پھینک آ گئی۔ سارا نے بنا دیکھے پینوں کو ہاتھ کے اشارے سے منع کرتے بیزاری سے کہا۔ اس کے خیال میں یہ ہارون کا فون ہوگا جو اس سے پچھلے 2 دن سے افسوس کر کر کے تنگ کر رہا تھا، اور سارا نے اس بارے میں کسی سے بھی کچھ نہ کہا تھا۔ اس دوران فون بند ہو کر دوبارہ بجنے لگا تو سارا کے اندر اشتعال کی ایک لہر سے اٹھی۔ اس نے پینوں کے ہاتھ سے فون لے کر پورے زور سے زمین پر دے مارا۔ لاؤنج میں داخل ہوتے ذوالدین نے سارا کی آخری بات اور اس کی حالیہ حرکت ہی دیکھی تھی۔
وہ موبائل کشن سے ہٹا کر سامنے جیب میں ڈالتے غصے میں پاگل ہوتا آ گیا۔ تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ کہیں کی شہزادی ہو تم تو سارے تمہارے حکم کے محتاج رہیں گے۔ میں ہی پاگل ہوں جو تمہاری بھلائی سوچ رہا تھا، مگر تم اس قابل ہی نہیں۔ میری ایک بات کان کھول کر سن لو کہ میں کبھی تمہیں نہیں بتاؤں۔ آئے سمجھ میری بات؟ تم میرے سر پر زبردستی مسلط کی گئی، ایک انچاہا رشتہ، ایک انچاہا وجود۔ زلیدین نے اس کے سامنے رکتے اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتی ہوئی ایک ایک لفظ انگاروں پر لوٹتے ہوئے ادا کیا۔ دل مسلسل اس کی منتیں کر رہا تھا، مگر اس بار انا محبت پر غالب آئی تھی۔ زلیدین سیال کو پسپائی سے ڈر لگتا تھا، صرف سائرہ کے ہاتھوں مات کھانے سے پہلے اسے ہرا دینا چاہتا تھا۔ وقت اور حالات نے ان کے لیے جو سازش رچی وہ پوری طرح اس میں کامیاب رہی۔ اس کے آتش فشاں کی طرح پھٹ کر سب تہس نہس کر کے چلے جانے کے بعد سائرہ حیرت سے گنگ یہی سوچتی رہ گئی کہ آخر ایسا کیا ہوا کہ وہ اتنا کچھ سنا کے چلے گئی۔ پینو جو سے یوں غصے میں آگ بگولا ادھر آتا دیکھ کر ہی وہاں سے رفو چکر ہوئی تھی۔ اس کے نیزے کو بلا کر لانے تک طوفان آ کر گزر بھی چکا، اور وہ طوفان سائرہ کے دل کی دھرتی کو بنجر کرتے منصف ایک احساس چھوڑ گیا، انچاہے رشتے کا احساس۔ اگلے دن صبح برہان کمال کی موت کی خبر پر زلیدین اپنی روانگی سے 3 دن پہلے ہی اسی شام لندن کے لیے نکل گیا تھا۔ تمام تر کاغذی کارروائیوں میں جہازیب سیال کی مدد اور برہان کمال کی میت کو پاکستان روانہ کرنے کے بعد وہ خود وہی رہ گیا کہ 2 ہی دن میں اس کی کلاس تھی۔ وہ سائرہ سے کہہ تو آیا تھا، مگر خود کو سمجھانے میں اسے کئی سال لگ گئے کہ سائرہ خدا بخش سے محبت نہیں کرتی، مگر دل کبھی اسے چھوڑنے پر آمادہ نہ ہو۔ اس کی یہ بات اس کے دل نے پوری شدت سے رد کی تھی۔ 3 سال UK میں رہ کر پڑھائی مکمل کرنے کے بعد وہ جاب کی غرض سے US چلا گیا، جہاں زیب سیال اور نیزا نے بارہا کوشش کی کہ وہ پاکستان آ جائے، مگر وہ نہیں مانا۔ جہاں زیب سیال اپنی کسی سرکاری دورے کے دوران اسے دوبارہ مل کر بھی جا چکے تھے، مگر نیزا سیال دونوں بار ہی سائرہ کی وجہ سے نہ آ پائے۔ اس کے گھر سے آنے کے 4تھے سال ایبک اور علیزہ کی شادی کی خبر اس کے لیے خاصی حیران کن تھی، اور تبھی اسے اسی رات ان دونوں کے نکاح کا علم ہوا تھا۔ وہ تب چاہ کر بھی پاکستان نہ جا سکا۔ اس نے 2 دن پہلے ایک نئی جگہ ایک نئی معاہدے کے تحت ملازمت شروع کی تھی، اور ساتھ ہی ساتھ وہ مزید پڑھنے کی غرض سے بھی USA کی ایک یونیورسٹی میں داخلہ لے چکا تھا۔ اس کی اس خود ساختہ جلا وطنی کے دوران جہازیب سیال اور نیزا نے شروع کے کچھ ماہ کے بعد دوبارہ کبھی بھی سائرہ کو لے کر کوئی بات نہ کی تھی کہ وہ ذکر پر ہتے سے ہی اکھڑ جاتا تھا۔ ایبک اور علیزہ کی شادی کے بعد اس نے کھلے دل سے انہیں مبارکباد دیتے ایبک سے اپنی محدود گفتگو کو بھی طول دینا شروع کر دیا تھا، مگر پاکستان وہ اب بھی نہیں جانا چاہتا تھا۔ شانزیب چنجوا سے بھی وہ ہر رابطہ ختم کر چکا تھا کہ اس کے نزدیک اس سارے قصے کی وجہ وہی تھا۔ نہ وہ ایبک سے کچھ کہتا اور نہ ہی زلیدین ان دونوں کے بیچ آتا۔ اس سارے عرصے میں سائرہ خدا بخش ان کی گفتگو کا حصہ کبھی نہ رہی، مگر یہ بھی سچ تھا کہ اس کو اپنے ذہن سے چھٹکنے کے لیے زلیدین نے خود کو کام اور پڑھائی کے بیچ گھن چکر بنا لیا۔ وہ سبھی اپنی زندگیوں میں آگے بڑھ چکے تھے، مگر سائرہ کو لے کر زلیدین سیال آج بھی وہی کھڑا تھا جہاں وہ 10 سال پہلے تھا۔ ان 10 سالوں میں نہ اس نے خود کوشش کی اور نہ ہی گھر میں سے کسی نے ان کے بیچ موجود بدگمانیوں کو رفع کرنے کی سعی کی۔ وہ سب وقت کے حوالے کر چکے تھے، اور اب شاید وہ وقت قریب تھا جب ان کے رشتے پر جمی دھول اٹھ جاتی، مگر واپس آ کر زلیدین کو سب سے زیادہ تکلیف سائرہ کو پرسکون دیکھ کر ہوئی تھی۔ وہ 10 سال سے پرسکون نیند نہ سویا تھا، اور یہاں اسے کوئی پرواہ نہ تھی جو اس سب کی وجہ تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بات بے بات اس سے الجھا تھا، مگر مقابل کو اس کے جذبات کا کچھ علم ہوتا تو وہی بات بنتی نا۔ اب ضرورت اس امر کی تھی کہ ان دونوں کے جذبات ایک دوسرے پر یہاں جاتے۔ دوسری طرف زلیدین کے یوں چلے جانے کے بعد سب گھر والوں نے سائرہ کی ذات پر بہت محنت کی، اور نیزا پھر آہستہ آہستہ ایبک کی کوششوں کی وجہ سے وہ نارمل زندگی کی طرف لوٹ گئی۔ اس نے اپنے آپ کو مکمل طور پر پڑھائی میں گم کر لیا۔ اس کی سخت تاکید کے بعد کوئی بھی زلیدین سے اس کی بابت بات نہ کرتا، اور نہ کبھی کسی موقع پر اسے اس کی کوئی تصویر بھیجی جاتی۔ ایبک اور علیزہ کی شادی کے بعد علیزہ نے صحیح معنی میں اسے سہارا دیا۔ وہ رفتہ رفتہ اس کے قریب ترین ہوتی جا رہی تھی۔ قریب تو پہلے بھی تھی، لیکن اب تو ان کا تعلق اٹوٹ ہو چکا تھا۔ اس دوران ایک رات سائرہ کی ڈائری اس کے ہاتھ لگنے پر علیزہ کو سائرہ کے زلیدین کے لیے پسندیدگی کا راز معلوم، مگر اسے حیرت ہوئی کہ سائرہ نے زلیدین کے جانے کے بعد اسے کبھی ڈائری نہ لکھی، اور اب بھی یہ ڈائری اس نے موقع ملتے ہی جلانے کے گھر سے نکالی تھی، جو علیزہ کے ہاتھ لگ گئی۔ اس دن علیزہ کو پہلی بار زلیدین پر بے حد غصہ آیا، اور اس نے ایبک سے کہہ کر اپنا US جانے کا منصوبہ ختم کر دیا۔ سائرہ کا دل آج بھی اس ستمگر کے لیے مچل جاتا، مگر اس نے خود کو اچھے سے باور کروا لیا تھا کہ محبت سے زیادہ عزت انسان کے لیے ضروری ہوتی ہے، جو وہ شخص اسے نہیں دے سکتا، جبکہ وہ انجان ہی تھی کہ اگر ان کے بیچ کی غلط فہمیاں مٹ جاتی تو زلیدین سے زیادہ کوئی اس کا خیال نہ کرتا۔
مگر سارا کھیل اسے جاننے نہ جاننے کا ہی تو تھا۔ کچھ سال بعد ایک دن جہازیب سیال کی طبیعت خرابی کے دوران ان کے استغفار پر ایبک نے انہیں بتا دیا کہ وہ ذی الدین کی پسندیدگی کے بارے میں جان کر ہی نکاح کے فیصلے سے پیچھے ہٹا تھا، مگر انہیں ابھی بھی یہ سمجھ نہ آئی تھی کہ آخر ذی الدین کے غصے کی وجہ کیا تھی۔ جہازیب سیال کسی حد تک ذی الدین کے رویے کی وجہ سمجھ گئے تھے اور اسی وجہ سے انہوں نے اسے واپس بلانے کا فیصلہ کر لیا۔ اما بھی کا رویہ بھی ساحرہ سے خاصا بہتر ہو چکا تھا، جس کے پیچھے زمل کا بہت ہاتھ تھا۔ امان بھی جیسے بڑا ہو رہا تھا، اسے یہ سوال پریشان کرتا تھا کہ آخر ولی بھائی کیوں پاکستان نہیں آتے۔ جب وہ گھر سے گیا تھا تو اسے اتنی سمجھ نہ تھی۔ اسے اپنے سوالوں کے جواب ایبک سے ملے، جس نے اسے سب بتا دیا، اسے کسی سے کچھ بھی کہنے یا پوچھنے سے روک دیا۔ ان گزرے سالوں میں وہ سب ایک دوسرے کے بہت قریب آ چکے تھے، صرف ذی الدین تھا جو ایک عرصہ ان سے دور رہا، اور اب جب وہ لوٹ آیا تھا تو شاید کچھ بہتری کی امید نکل آتی۔ ضروری تو نہیں کہ ہر بار وقت اور حالات ان کے مخالف ہی ہوتے۔ 10 سال کا بنواس بہت تھا اس کے لیے۔